ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر ہم میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اس کے ساتھ ہی جیسے کہ ہمارا ایک ٹاپک ہے کہ عورت کا جو ہے کردار معاشرے میں کیا ہے، اور وہ جس روپ پہ بھی اس کا کیا کردار ہے اور کس طرح سے وہ اپنے کردار کو نبھاتی ہے. تو ابھی بات ہو رہی تھی، ایک کالر تھے نقوی بھائی، بہت اچھی بات کر رہے تھے کہ عورت میں آج کل جو ہے وہ صبر اور قربانی کا کچھ جذبہ جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ جب یہ جذبہ کم ہونے لگے گا تو وہاں جو ہے نا اختلافات جو ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے حق کو، حقوق کو نہیں پہچانتی ہے، کیونکہ وہ صبر کا دامن جو ہے وہ چھوڑ دیتی ہے عورت. اور جو قربانی کا ایک جذبہ ہے، جو پروردگار نے فرمایا ہے کہ کس طرح سے کس کا اپنے شوہر کے کیا حقوق ہیں، کس طرح ادا کرنے، ماں کا کیا حق ہے، کس طرح سے ادا کرنا اپنے حق کو اپنے بچوں کے لیے، اسی طرح سے بہن کے کیا حقوق ہے، تو جب وہ اس میں صبر نہیں رہتا تو یقیناً وہاں بات جو ہے بگڑنے لگتی ہے. اور وہ صبر کا دامن چھوڑا وہیں سے جو ہے نا اختلافات بھی ہوتے ہیں، اور زندگی جو ہے تھوڑی سی میزریبل ہونا شروع ہو جاتی ہے. کیونکہ صبر ایسی چیز ہے، آپ کسی کو اگر صبر کے ساتھ، فرض کر لیجئے کہ ہر گھر میں ایسا ہوتا ہے کہ بہنیں جو ہیں جب آتی ہیں آپ کی، ایز اے نند کہہ لیجئے، وہ گھر میں آتی ہیں، یا ساس ہوتی ہے آپ کی ماں کی جگہ ہوتی ہے، تو وہ آتی ہے، اگر اس میں صبر کا، اگر اس نے کچھ کہہ دیا، اس میں صبر کا کوئی جذبہ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، تو اگر ذہن یہی اس کا بنا ہوا ہے کہ نہیں، یہ کیونکہ میری ماں نہیں ہے اس لیے جو بات کہے گی وہ غلط ہی کہے گی، تو پھر یقیناً جو ہے وہ پھر بات، جب یہ آپ نے ایک ذہن بنا ہی لیا ہے کہ میں نے نہیں ماننا، تو وہ پھر چیز اور قربانی نہیں دینی، کوئی ایسا چیز کو ہم نے اپنے اس گھر کو نہیں بسانا، تو وہیں پھر اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں. اگر ہم یہ چیز مانا کہ اگر ان میں کوئی غلطیاں ہیں، تو صرف وہی بات ہے نا کہ قربانی دینی ہے، آپ نے برداشت کرنا ہے، کیونکہ ہمیں یہ گھر بسانا ہے، یہ گھر کو جو ہے ایک جنت بنانا ہے. تو جب ایک دن ضرور اس چیز کا، اور یہ ہو نہیں سکتا، میں نہیں مانتی کہ آپ کا کردار کا جو ہے نا اثر نہ ہو. اگر آپ کے کردار میں صبر ہے، اخلاق ہے، محبت ہے، وہ ایک دفعہ انسان، جو عورت ہے، جو نند ہے، جو بھی ہے، جو بہن ہے، جو ساس ہے، وہ ایک دفعہ رویہ غلط کرے گی، دوسری دفعہ غلط کرے گی، تیسری دفعہ کرے گی، ایک دفعہ کبھی نہ کبھی اس کو اس چیز کا خیال آئے گا کہ میں تو اس طرح سے کرتی رہی اور یہ اس کا کردار برابر یہ رہا، یا میں اس کو اس حالات میں جب صحیح تھی یا صحت مند تھی تو اس کے ساتھ اس طرح سے پیش آتی تھی، اور لیکن اب میں جب بیمار ہوئی ہوں تو اس نے وہ ساری چیزیں بھلا دی ہیں، اور وہ اب میرے ساتھ یہ کردار ہے اس کا کہ وہ میری خدمت بھی کرتی ہے، خیال بھی کرتی ہے، تو یقیناً وہ جو ہے وہ اس چیز کو ضرور محسوس کرے گی. میں نہیں مانتی کہ کبھی اس چیز کا احساس نہ ہو. کیوں نہیں مانتی؟ وجہ یہ ہے کہ میرے ذہن میں ایک بہترین مثال اور موجود ہے، یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ایسی جگہ اور ایسے مقام اور ایسے لوگوں کے ساتھ انہوں نے اپنے کردار سے ان کے دلوں اپنی جگہ بنائی کہ جسے ناممکن کو ممکن بنا دیا. مطلب ایک مذہب، ایسی چیز، عقیدہ پکا ہوتا ہے، تو ان کے دلوں میں اس طرح سے اسلام لائے اور اپنے کردار کو اس طرح سے چھاپ کر دی کہ وہ کہتے تھے حقیقتاً آپ امین ہیں. اگر آپ کہیں کہ یہ وہاں جو ہے وہ مطلب ایک طرح سے وہ ہے، کوئی عذاب آنا ہے تو میں اس چیز کو بھی مان لیں گے. تو مطلب اتنا اندھا دھن اعتماد تھا. وہ کس وجہ سے تھا؟ وہ ان کے کردار کی وجہ سے، ان کے صبر کی وجہ سے. تو لہٰذا میں نہیں مانتی کہ جب وہ جیسے بدو قوم جیسے جو ہو سکتے ہیں، ایمان لا سکتے ہیں ان کے کردار پہ، تو ہم تو ان کے فالوورز ہیں، ماننے والے ہیں. ہمیں تھوڑا سا اس میں سے، تھوڑا سا بھی صبر اور قربانی اور جو اسرار کا جو ہے ایک جذبہ اپنے ساتھ رکھیں گے، تو اس کا اثر نہ، ایسا ہو نہیں سکتا. کوئی بھی چیز کہتے ہیں نا کہ اگر آپ نے ایک بات کہہ رہی ہو کہ اول تو ہمارا فرض ہے قرآن مجید کو ہمیں روزانہ جو اس کی تلاوت کرنی ہے، اس کے بڑے فوائد ہے. اس کا بھی اگر ہم رکھیں ایک الگ ٹاپک ہے، اور ہمارے جو علماء ہیں یا آپ جیسے جانتے ہیں اس پلیٹ فارم سے ضرور ان چیزوں کے بارے میں بتاتے ہیں اور سنتے بھی رہتے ہیں، میں خود بھی سنتی رہتی ہوں کہ قرآن مجید، اور ہمارا تو یہ جو ہے ہمارا جو چینل ہے وہ ہے دینی، اور اس میں وہ ساری باتیں بتائی جاتی ہیں. قرآن مجید ہے، محمد آل محمد ہے، ان کا کردار ہے، یہ ساری چیزیں بتائی جاتی ہیں. تو ہمیں تو پیغام ہی یہی ملتا ہے کہ ہمیں کس طرح سے، اگر ہم اس میں سے کہتے ہیں نا، اگر ہم نے پورے دن کوئی قرآن شریف نہیں پڑھا، اگر ہم نے ایک آیت کی بھی تلاوت کر لی تو ہمیں اجر مل گیا. تو یہی بات میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ اگر ہم نے وہ صبر اور وہ تحمل تو ہم میں نہیں آ سکتا، لیکن ہم نے تھوڑا سا بھی، ذرہ بھی اس میں اپنے جو اپنی شخصیت میں ہم نے اپنا لیا ہے، تو یقیناً جائی نہیں کہ اس کا اثر ضرور ہو. آپ یہ نہ سوچیے کہ اس کا جو ہے اثر نہیں ہو رہا یا اس کا اثر نہیں ہوگا، ہوگا ضرور. لیکن صبر اس کے ساتھ ہی، صبر کے ساتھ ہی صبر کرنا ہے، کیونکہ وہ جب وقت آئے گا تو وہ جو شخص ہے جس کے ساتھ آپ کا یہ کردار رہا ہے، آپ کی ساس ہے، آپ کی نند ہے، آپ کے گھر میں جو بھی ہیں، آپ کے جو سسرال والے ہیں یا کوئی بھی آپ کے اپنے میکے والے بھی جن سے آپ کی نہیں بنتی اور آپ نے اس طرح سے اپنا کردار نبھایا، تو یقیناً آپ جانیے کہ وہ ایک دن خود کہے گا نہیں،
شرمندہ ہیں، آپ نے کبھی ایسا نہیں کہا، یا آپ کی زبان سے کبھی ہم نے تیسرے کے زبان سے نہیں سنا کہ آپ نے ہماری برائی کی ہو یا کچھ کیا ہو، تو ایک نہ ایک دن اس کا آپ کو دنیا میں بھی اجر ملتا ہے، اور لوگ وہ خود شرمندہ بھی ہوتے ہیں، نگاہیں وہ نہیں ملاتے، حقیقتاً آپ ان کا فیس بتا رہا ہوگا کہ وہ آپ کا کردار سے جو عکاسی کر رہا ہوگا کہ کچھ شرمندگی سے محسوس کر رہے ہوں گے، تو وہ جتنے بھی آپ کہتے ہیں نا ڈھیٹ ہو یا کچھ ہو، لیکن ایک دن اس کا اثر ضرور ہوتا ہے. نیکی کا اثر ایسا ہو نہیں سکتا کہ اس کا اثر نہیں ہو، نیکی کا ضرور اثر ہوتا ہے لیکن اس میں وقت لگتا ہے. تو لہٰذا جیسے کہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ صبر کا دامن جو ہے وہ نہیں چھوڑنا چاہیے، اور اپنی قربانی اثار کا، کیونکہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو زندگی کا مقصد کیا ہے، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا، نہ کہ ہم اپنی ذات کے دائرے میں رہیں، اپنی ذات کے ہی بارے میں سوچتے رہیں، اور بس ہم تو یہ ہیں، ہم نے یوں کرنا ہے، ہماری اولاد کے ساتھ ایسا ہی انہوں نے کیوں کیا، یا پھوپھی نے ایسا کیوں کیا، یا خالہ نے ایسی بات کیوں کہہ دی، یا کزنس میں ایسی بات کیوں کہہ دی، یا اس طرح سے شوہر نے ان کی فیور کیوں کر لی. اگر ہم یہ باتوں میں الجھے رہیں گے تو یقیناً جانے ایک تو ہم ذہنی طور پہ جو ہے ٹینشن میں بھی رہیں گے، ایک سکون جو ہمارا وہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، ذہنی سکون. ہم اس کو سب درگزر کر دیں، اور سب کے حقوق کو، بلکہ ہم خود کہیں کہ نہیں آپ یہ کیجئے، آپ کی بہن ہیں، آپ کی ماں ہیں، اور ہم میرا کردار ماں کا ہے، میرا کردار بیوی کا ہے، میرا بھی کردار بہن کا ہے. تو ہم اگر یہ چیز محسوس کریں گے تو ہم یہ سارے اختلافات، یہ جو نفرتیں ہیں، یہ جو خوشیاں ہم اپنے زندگی میں پروردگار ہمیں عطا کر رہا ہے، ہم اس کو جو ضائع کر رہے ہیں وہ اس سے ہم بچ جائیں گے. ہم دوسروں کو خوشیاں دیں، خوشیاں بھی دیں، اور خوشیاں بانٹیں بھی، خوشیاں لیں بھی. کیونکہ کبھی بھی کہتے ہیں نا، حسد کرنے والے کو خوشی ملتی ہی نہیں ہے، اس کی سزا یہی ہوتی ہے کہ وہ جو ہمیشہ جلتا ہی رہے. دیکھ کے طرح عام عورتوں کے میں جلتا بھنتا والی بات ہوتی ہے، جلتا بھی رہے، بھنتا بھی رہے، ہر طرح سے مطلب وہ رہے، کیونکہ اس کی اپنی سزا ہی یہی ہے کہ وہ جل رہا ہے. وہ اپنے بس کسی کا حقوق کو اگر کوئی ادا کرنا بھی چاہ رہا ہے گھر کا فرد، تو وہ نہیں کرنے دے رہی، اس میں بھی اس کو ایک یہ ہے کہ ایک بغض ہے، جلن ہے، حسد ہے کہ نہیں یہ کیوں کر رہا ہے، یہ چیز تو میرے حق میں آنے چاہیے تھی، یہ چیز تو مجھے ملنی چاہیے تھی، یہ پیسہ تو مجھے ملنا چاہیے تھا، یہ جو دولت جو بٹ رہی تھی، تقسیم ہو رہی تھی، نہیں یہ تو اس میں میرے حصے میں بھی آنی چاہیے تھی، میرے اولاد کی بھی. جہاں اپنا اپنا پن جائے گا وہاں آپ کو وہ خوشیاں آپ کی ختم ہو جائیں گی. جہاں کہتے ہیں نا یہ بہت اچھی اچھی باتیں، کیونکہ جیسے کہ میں نے کہہ رہی ہوں جب سے میں یہاں ہدایت پہ آئی اور اس طرح سے میں نے اقوال پڑھتی ہوں اور لکھتی ہوں کرتی ہوں، تو یقیناً جنہیں اتنی پیارے پیارے اقوال ہوتے ہیں، اتنے خوبصورت ہوتے ہیں کہ میں کہتی ہوں ایک بھی اقوال پہ عمل کر لیں تو ہماری زندگی میں اتنا سکون اور چین آ جائے، اتنا ہم اتنے مطمئن ہو جائیں کہ جیسے مولا کہتے ہیں کہ یہ دولت کو ہم اکٹھا کرنے میں فکر میں، راتوں کو نیند حرام ہے اور بے چین ہے، نیندیں نہیں آ رہی ہیں کہ دولت آگے ہم اپنے بچوں کے لیے جوڑ لیں. پتہ چلا کہ بچے ایسے نکلے کہ وہ دولت کو اس طرح سے اڑا دیا، انہوں نے غلط کاموں میں اڑا دیا کہ نہ آپ کے کام آئی، نہ دنیا میں آپ اسے جوڑتے رہے، جمع کرتے رہے، نہ یتیموں نہ مسکینوں کے کام آئی، نہ ان کی خیال کیا، اور صرف خود غرضی رہی اپنی اولاد کے لیے. پتہ چلا اولاد نے جو آپ کی دولت تھی نہ آپ کے لیے بعد مرنے کے آپ کے لیے استعمال کی، نہ خود انہوں نے اپنے لیے کچھ نیک کاموں میں استعمال کی بلکہ غلط کاموں میں استعمال کر کے. تو یہ ایک ساری مطلب ہر چیز کا جو کہتے ہیں کہ صبر میں، شکر میں اور قربانی میں ہے عورت کے، اور عورت ہی پروردگار نے اس لیے ایسی بنائی ہے کہ وہ اس طرح کی قربانی دے گی تو وہی نسلوں کو خوبصورت اور اچھا بنا سکتی ہے. تو یہ وہ ساری باتیں ہیں کہ ہمیں اپنی عورت پہ زیادہ ذمہ داریاں اس چیزوں میں ڈالی گئی ہیں میرے رب نے، کہ مرد کی ذمہ داری ڈالی ہے لیکن عورت کی اگر ہم سوچیں، غور و فکر کریں تو عورت کی ذمہ داری بہت زیادہ بڑھ کر ہے، کیونکہ وہ ایک اولاد کو جنم بھی دیتی ہے اور پھر پرورش بھی کرتی ہے، اور پھر وہ ایک معاشرے کا ایک فرد بننے والا ہوتا ہے آگے جا کے. تو جب آپ نے ایسا فرد اسے دے دیا جس میں سوائے غلط کاموں کے، گناہوں کے کوئی نہیں ہے، تو آپ یہ جانیے کہ وہ آگے معاشرہ اس طرح سے کس طرح سے اس پروان چڑھے گا، سوائے برائیوں کے اور کچھ نہیں ملے گا اس کو. تو ہمیں اگر اچھی اولاد دینی ہے، اچھا پروان چڑھانا ہے، اور ایک معاشرے میں اچھے چیز کو دینا بھی ایک بہت بڑی چیز، جس طرح سے ہم دولت دیتے ہیں نا، دولت کسی کو دیتے ہیں کام آنے کے لیے، پیسہ دیتے ہیں، اپنے ہاتھ سے قربانی دیتے ہیں، اسی طرح سے ہمارا یہ حق بھی ہے کہ اپنے معاشرے کو، اپنے مومنین مومنات کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنی آنے والی نسلوں کو، اپنی قوم کو، اپنے ملک کو بہترین فرد دینا ہے. اس اور دینا کس نے؟ عورت نے ہی تو دینا ہے، کیونکہ پہلی جو اس کی درسگاہ ہے وہ ایک اس کی ماں ہے. تو ہمیں اپنے کردار کو اتنا خوبصورت اچھا بنائیں کہ ہماری اولاد بھی ایسے ہی ہو جائے، اور جس گھر میں جائیں وہاں واہ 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 ہو، جس گھر میں بیٹی جائے واہ واہ ہو، کیا تربیت دی ہے، کیا سلیقہ ہے، کیا اس میں نرمی ہے، کیا اس میں اخلاق ہے، کیا اس میں صبر ہے. تو مطلب یہ تعریف جو ہو رہی ہے وہ اس کی نہیں بلکہ اس والدین کی ہو رہی ہے، جس گھر میں اس نے تربیت حاصل کی، جس گھر میں اس نے پرورش پائی ہے، اس گھرانے کی تعریف ہو رہی ہے. تو میرے خیال میں ایسی تعریف سن کے تو دل خوش ہونا چاہیے، اچھا ہونا چاہیے، نہ کہ وہاں سے کچھ ایسے ریمارکس آئیں کہ نہیں دیکھو بھائی، جیسے
بیٹی کو ایسا پالا ہے کہ خود پتہ چلا کہ وہ انڈائریکٹ وے میں خود کو بھی برائیاں مل رہی ہیں اور بدنامیاں مل رہی ہیں صرف اس لیے کہ اس بیٹی کو اس وہ پرورش نہیں ملی تھی. تو لہٰذا ہمارا سارا دار و مدار عورتوں پہ جو ہے نا وہ بہت بڑی ذمہ داری ایک طرح سے اگر ہم سوچتے ہیں تو عورتوں کے کندھوں پہ ڈالی ہے, وہ جس روپ میں بھی ہوں جس اس میں بھی ہوں. اب جیسے کہ میں کہہ دوں کہ ایک ماں نہیں خالہ کا ہے, تو ہم آج کل کیا کہتے ہیں بھائی خالہ ہیں وہ دور ہیں ان کے بچے ہیں یہ نہیں وہ ہمیں نہیں پوچھتی ہم ان کے گھر جاتے ہیں ہمیں کوئی اتنا ٹائم نہیں دیتے. نہیں یہ تو ان کا مسئلہ ہے نا, آپ نے یہ سوچنا ہے کہ یہ ہماری ماں ہے کیونکہ ہماری ماں دنیا میں نہیں رہی تو یہ ہماری ماں کی جگہ ہے, ہم نے ان کو ویسے ہی حق ادا کرنا ہے, وہ عید میں ہم نے ویسے ہی کپڑے پہنانے بنانے ہیں, اسی طرح خیال رکھنا ہے, اسی طرح انہیں اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے آپ نے وہی کرنا ہے. بے شک ان کی اولاد ان کے ساتھ کر رہی ہے انہیں دے رہی ہے, لیکن یہ کہے کہ نہیں یہ میری ماں کی جگہ ہے تو اسی طرح ان کے خیال ویسے ہی رکھنا, ان کو اس طرح سے پیسے دینا ان کا جو آپ کی مطلب حیثیت ہے اس حساب سے ان کا اپنا حق ادا کرنا. تو وہ یہ ساری وہ باتیں جو ہمیں اپنے کردار میں رچ بس جانی ہے. یا اگر اکثر ہوتا ہے کہ فیملیوں میں شادی ہو کر جاتے ہیں, ہم دیکھا ہے فرسٹ کزنس میں چلے جاتے ہیں خالاؤں میں پھوپھیوں میں, تو اکثر یہ سنا گیا بھائی جب تک تو پھوپھی بہت اچھی تھی جب تک وہ جو جب شادی نہیں ہوئی تھی, جب سے انہوں نے بیٹی لی ہے تو وہ اس کے بعد ان کا کردار جو وہ ساس والا بن گیا ہے. تو اگر ان کا کردار ساس والا بن گیا ہے تو ہمیں اپنے کردار کو اتنا اچھا کر لینا نا, ہمیں یہ سوچنا ہی نہیں یہ ہماری ساس ہیں یا ہماری بس یہ سوچنا یہ ہماری وہی خالہ ہیں جو تھیں. تو وہ یہ تو وہی والی بات ہے, صبر کا دامن نہیں چھوڑنا عورت کو اور اپنے آپ کو اپنے کردار کو اتنا اچھا بنانا ہے جس سے ہمارا رب بھی راضی ہو جائے, جس سے ہمارے جو ہے وہ گھر والے بھی راضی ہوں, ہمارا معاشرہ بھی راضی ہو. اور دیکھ کہتے ہیں نا کہ اچھا اخلاق اچھی جو کہتے ہیں پھول کی خوشبو کبھی چھپتی نہیں ہے, آپ کسی جگہ پر ایک مشک جو ہے آپ کہیں پر بھی اسے چھپا دیں تو اس کی خوشبو جو ہے وہ گھر میں ضرور پھوٹے گی, کہیں نہ کہیں سے محسوس ہوگا کہ کہیں مشک رکھا ہوا ہے جس کی خوشبو نکل رہی ہے. تو لہٰذا اگر آپ چھوٹے سے گھر میں بھی رہتی ہوں لیکن آپ کا کردار ایسا ہے کہ وہ ضرور آپ کے کردار پھیلے گا, 10 آپ کے کوئی ملنے والے آئیں گے, رشتہ دار آئیں گے, آپ کے پڑوسی آئیں گے, آپ کے کوئی بھی ملنے والے آئیں گے, جب آپ کے اخلاق کو دیکھیں گے, آپ کے کردار کو دیکھیں گے, آپ کے گھر کے سلیقے کو دیکھیں گے, آپ کی پرورش کو دیکھیں گے. کیونکہ اکثر میں بھی یہ ہوتا ہے کہ جب بچے کو میں کوئی چیز بولتا دیکھتی ہوں یا سنتا دیکھتی ہوں یا فرض کریں کوئی بچہ گالی بھی دے رہا ہوں تو میرے دماغ میں اسٹرائک ہوتا ہے کہ اس نے گالی کیوں دی بچے نے, تو یقیناً کس طرف ذہن جاتا ہے, ذہن جاتے کہ گھر کا کوئی ماحول ایسا ہے جو بچے کے منہ سے گالیاں نکل رہی ہیں, یہ تو کیا وجہ ہے. تو وہ کہتے ہیں نا گھر کا ماحول ہر چیز بتا دیتی ہے کہ گھر میں کس طرح کی پرورش ہو رہی ہے. اگر اچھی چیز ہوگی تو یقیناً وہ بچے پہ بھی وہی اثر انداز ہوگی اور وہ اسی طرح کا کردار بنے گا, وہ چیز کو برا سمجھے گا کہ جو جس چیز کو برا بتایا گیا ہے. تو لہٰذا مین جو کہتے ہیں نا کندھوں پہ جو ذمہ داری آتی ہے اپنے معاشرے کو سنوارنے کے لیے وہ عورت کی ہی آتی ہے, کہ عورت نے ہی اپنا ایسا کردار بنانا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہم بہت تو کہتے ہیں جیسے آج بات ہو رہی کہ ایک ہمارے جو بہت ہر دل عزیز جو ہمارے ہوسٹ ہیں فاروق بھائی وہ آج نہیں آئے, سیاست کی بات نہیں ہو رہی ہے, میں تو کم از کم تھوڑا سا ہضم کرنے کی کوشش کرتی ہوں, ساتھ دینے کی کوشش کرتی ہوں سیاست پہ, لیکن اصل گفتگو تو وہی کرتے ہیں اور کالرس بھی یقیناً کم آ رہے ہیں کیونکہ وہ بڑے شوقین ہیں سیاست پہ بات کرنے کے لیے اور انہیں یہ اندازہ بھی ہو گیا ہے کہ یہ جو سسٹر ہیں یہ زیادہ سیاست پہ بات کر نہیں پائیں گی. تو لہٰذا میں اس میں کنٹریبیوشن ضرور میرا رہتا ہے, کرتی ہوں بات لیکن اتنی تفصیلاً اتنی گہرائی میں نہیں کرتی کیونکہ کبھی بھی میری زندگی میں کوئی اتنا یہ سبجیکٹ رہا نہیں ہے. تو لہٰذا آج کیونکہ وہ جو ہوسٹ ہیں وہ آج نہیں ہیں تو یقیناً کالیں بھی نہیں کم آ رہی ہیں, وہ اس لیے آ رہی ہیں کہ ایک تو وہ ہوسٹ نہیں ہیں, وہ ہردل عزیز ماشاءاللہ بہت اچھے ہوسٹ ہیں ہمارے اور بہت پرانے ہیں, جب سے ہدایت جو مطلب بنا ہے جب سے وہ یہاں پر موجود رہے ہیں تو بہت اچھا کنٹریبیوشن رہا ہے, بہت انہوں نے ثواب کما رہے ہیں ماشاءاللہ وہ. تو لیکن انسان میں کوئی نہ کوئی ظاہر زندگی ہے گزارنی ہے کے ساتھ ساتھ اور بھی مجبوریاں ہوتی ہیں, تو لہٰذا وہ آج نہیں سکے تو میں نے ٹاپک بھی اس لیے یہی رکھا. لیکن مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر اس میں آپ کا ایک ذمہ داری ہے, چاہے وہ آپ یہاں پر ہم جاب کر رہے ہیں وہ بھی ہماری ایک ذمہ داری ہے کہ کس طرح سے ادا کرنی ہے, چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے, لیکن جو سب سے زیادہ اہم جو ذمہ داری جو کندھوں پہ ڈالی گئی ہے اگر ہم محسوس کریں, وہی بات ہے نا علم کی کہ غور و فکر کرنے کو کہا گیا ہے, غور و فکر کریں تو ہمیں لگتا ہے کہ عورت کی بہت ذمہ داری ہے. لگتا تو یہ ہے کہ یہ عورت ہے نہیں ہے, ایک کہتے ہیں نا بہت نازک چیز ہے, نہیں لیکن ذمہ داری کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو مرد سے زیادہ اس پہ ذمہ داری تھی. ایک کالر لیتی ہوں. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. میں دوبارہ حاضر ہوں. جی جی بالکل. میں آپ کو اکیلا نہیں چھوڑتا, آپ کا ساتھ دیتا ہوں پورا. بالکل بالکل.
हाँ, बोल बोल के थक गई होंगी मैं इन तो चीजों पे तो मतलब बोल लेती हूँ, जैसे कि मैंने बताया कि वो जरा मुश्किल से मुझे मैं हजम ना होता। आपको सियासत में भी ले आता हूँ, जी आपकी जी सियासत की बात भी पूरी कर देता हूँ जी जी कि औरत का मकाम माशरे में नहीं है सिर्फ, औरत का मकाम सियासत में भी है। और सियासत में जब आप जाएंगी तो आपको बेनजीर सी एक ऐसी लीडर नजर आएगी जिसने अपना लोहा मनवाया है, जी जी जिसको दुनिया ने माना है, जो जी पाकिस्तान की लीडर नहीं थी बल्कि वो एशिया की, दफ्तर एशिया का खिताब भी उसे मिला। फिर जी अकवाम मुत्तहदा ने उसे भी, जो सबसे बड़ा एजाज था वो भी पाकिस्तान के हिस्से में बेनजीर के जरिए ही आया। जी जी तो ये औरत को ये अकेली यहाँ ही नहीं है, औरत सियासत में भी भरपूर बिल्कुल साथ देती है और भरपूर साथ दे रही है और भरपूर पाकिस्तान में सियासत में हिस्सा ले रही है। तो आपके सामने जो औरत का मकाम करदार है ना माशरे में, वो सियासी तौर पे भी देखेंगे तो आपको वो मकाम मिल जाएगा। जी बात बिल्कुल सिर्फ इतनी है कि हम लोग जो है ना, वो पंजाबी में जिसे कह, पंजाबी समझती है ना आप, जी, कोई वो मुश्किल पंजाबी अल्फाज में होते हैं कहते तो वो हैं थोड़े से मेरे सर के ऊपर से गुजर जाते हैं, जरा मुश्किल ना, नहीं अल्फाज। पंजाबी में उसे कहते हैं जी, तरदियां तरदियां खानियां, ते करके खानियां मुश्किल हो जाती हैं, यानी जो तैरती होती हैं ऊपर ऊपर वो तो आप उठा के खा लेंगी, लेकिन जो है ना करके खाने वाली बातें वो उससे जरा आप भागते हैं आप लोग। लेकिन बेनजीर एक ऐसा वजूद था पाकिस्तान में, ने मेहनत की, बेशक जिसने वो वक्त गुजारे मुश्किल और कैदो बंद में गुजारे, और जिस कैद खुद कैद में थी और बाप को, उसके बाप को फांसी के फंदे पे बेशक लटका दिया गया, जी लेकिन वो फिर भी हिम्मत ना हारी बिल्कुल, और और बेटी के रूप में उसने, उन्होंने बड़ी कुर्बानी दी। और फिर बीवी के रूप में 12 साल उसका खामद कैद में रखा, बिल्कुल और इस तरीके से कैद में रखा, इस तरीके से कैद में रखा कि उस पर कोई जुर्म भी ना साबित कर सके, और 12 साल उसको जेल में रखे रखा। लेकिन वो एक दिन में तीन तीन जगहों पे, तीन तीन अदालतों में अपने, आज कल एक आपका कह रहा था ना, वो डॉक्टर साहब कह रहे थे जी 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 मैं बेबी जो बलावल, तो आज मैं थोड़ी सी बात करके आपको बता देता हूँ कि बेबी बलावल क्या था। जी बलावल वो था जो 3-4 साल की उम्र में जो माँ के साथ जेल में जाके जून जुलाई के महीने में जी वो जी जाके बाप की मुलाकातें करता था, बलावल वो बेबी था जो माँ के साथ तीन तीन अदालतों में जाके तो पेशियां भुगतता था, बलावल वो था कि जिसने अपने नाना को आंसी के फंदे पे लटकाए हुए देख सुना, तो 10 साल के बाद उन्हीं जजों ने, जिसने ये गैर इंसाफी की थी, उन्हीं जजों ने कहा कि हमारे से ये बेइंसाफी हुई है। बलावल ने वो भी सुना, बलावल ने माँ का खून पिंडी के सड़कों पे भी सुना और देखा। तो बलावल वो है जो बेबी था, लेकिन अब वो बेबी से जब इन हालात से गुजरा और गुजर के जब 26 साल का हुआ, तो अब बलावल के सामने पाकिस्तान की हिस्ट्री है, पाकिस्तान के द्वार से गुजरा था वो, और वो बेबी नहीं है। हमारा बच्चा इन तकलीफों में गुजरे तो हम कहते हैं कि हालात ने इसे बड़ा कर दिया, तो बलावल तो इनके हालात से गुजर के आगे बढ़ा, तो अब बलावल बेबी नहीं रहा, बिलावल इन हालात से गुजर के अब बिलावल चेयरमैन पाकिस्तान पीपल जी पार्टी बिल्कुल बन गया। जी बिल्कुल तो ये सब उसकी माँ की तरबियत थी, जी बिल्कुल उसकी माँ ने उसे तरबियत दी थी, बेशक जिसकी वजह से बिलावल आज कामयाब हुआ, आज पाकिस्तान पीपल पार्टी का लीडर जी है, और आज ललकार रहा हर उस शख्स को जी जी जो पाकिस्तान का दुश्मन है। बिल्कुल बहुत शुक्रिया भाई, थैंक यू, बहुत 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 शुक्रिया, शुक्रिया। क्योंकि मैंने आपका कल साथ दिया कल क्योंकि आप बड़ा अच्छा आपका रहा था, शिकवा जवाब शिकवा चल रहा था कल के प्रोग्राम में, तो बहरहाल एनीवे कि आप आज थोड़ा सा आपने जायका थोड़ा सा डाल दिया है सियासत का, बहुत शुक्रिया माशाल्लाह, आपने थोड़ा सा मेरे प्रोग्राम में भी ना सियासत का थोड़ा सा टेस्ट डाल दिया, तो वो जब हमारे क्योंकि अब ये प्रोग्राम का मतलब वक्त ख़त्म ही हो रहा है, तो उसके साथ थोड़ा सा आपने शेयर कर लिया, लेकिन मैं क्योंकि उसमें कुछ ज़्यादा बोल नहीं पाती हूँ, तो लिहाजा मैंने कहा कल मैं प्रोग्राम देख रही थी, जवाब जवाब शिकवा भी चल रहा था, साथ साथ एक कॉलर बोलते थे उसके साथ आप भी, नफी भाई भी जवाब देते थे, तो कुछ मुझे अंदर थोड़ी सी मुस्कुराहट भी थी कि मैंने कहा माशाल्लाह ये सही चल रहा है प्रोग्राम, मुकाबले पे है। बहरहाल जो भी जैसा भी था प्रोग्राम आपने देखना शेयर किया, हमारे साथ शेयर किया, मैं अपने तमाम कॉलर्स को, तमाम नाज़रीन को का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने मेरे साथ जो है वो शेयर किया, मेरे प्रोग्राम को देखा, और इसके साथ साथ जो है कल इंशाल्लाह ताला जो है वो यकीनन वो जो फारूक भाई आपके साथ होंगे, जी आपके साथ होंगे, इसके साथ क्योंकि अब वक्त ख़त्म हो रहा है, इंशाल्लाह ताला कल मैं आपके साथ फारूक भाई के साथ जो है प्रोग्राम में ज़रूर शामिल होंगी, और इस चलते चलते मैं उन तमाम नाज़रीन को और तमाम अपने पाकिस्तानी और जितने जिस मुल्क में जहाँ जहाँ भी ईद
کل ہے یا آج تیسرا دن، ان سب کو میں دلی طور پہ عید مبارکباد کہوں گی انشاءاللہ تعالی. کل نئے پروگرام کے ساتھ، کوئی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ فاروق بھائی کے ساتھ ساتھ شامل ہوں گی، اور ساتھ میں شاید یقیناً کوئی سیاست کا ضرور پہلو نکالیں گے اور آپ بھی شیئر کریں گے. اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. خدا حافظ.